السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام دیکھنے والے ویورز کو جو دیکھ رہے ہیں جو نہیں بھی دیکھ رہے انہیں بھی زیبی بھائی کا سلام آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل زیبی بھائی اور میرا نام ہے محمد زہیب آج کا ویلوگ سٹارٹ کرتے ہیں بنا کوئی ٹائم ویسٹ کیے آج کا ویلوگ میں ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں ایک دو کزن آئے ہوئے ہیں میرے آج افطار ہے ہمارے گھر اس وجہ سے آج وہ آئے ہوئے ہیں ہمارے گھر میں آپ کو ملواتا ہوں ان سے یہ دو کزن آئے ہوئے ہیں آج ہمارے گھر افطار کے لیے ابھی تھوڑا ٹائم پڑا ہے ہم گئے ہم نماز پڑھی ہم نے نماز پڑھ کے آئے ہیں عصر کی نماز پڑھ کے ابھی ہم نے کیا ہے تھوڑی دیر اپنے فارم پہ چلے جاتے ہیں فارم پہ تینوں جا رہے ہیں یہ چھوٹا کزن ہمارا یہ بھی ہم تینوں جا رہے ہیں فارم پہ وہاں پہ تھوڑی دیر بیٹھیں گے پھر رہیں گے وہاں ابھی تھوڑی دیر ہے افطار کو ابھی ٹائم ہو رہا ہے 5:30 کا چھ پندرہ تک آئیں گے واپس گھر پھر افطار کریں گے افطار کر کے پھر تھوڑی دیر ریسٹ کر کے پھر نماز عشاء کی پڑھیں گے تراویح پڑھیں گے اگلے روزے کے لیے آپ سب کو روزے مبارک ہوں جتنے آپ نے رکھے ہیں اللہ نصیب کرے آپ کے روزے قبول کرے عبادت آپ کی قبول کرے ہماری بھی قبول کرے ہم آ گئے ادھر اپنے فارم پہ یہاں پہ سارا کام ہو رہا ہے دانے کٹھے ہو رہے ہیں کیونکہ بارش کا کوئی پتہ نہیں کبھی بھی آ سکتی ہے 2-3 دن سے مسلسل بارش آ رہی ہے یہ سارا دانے کٹھے کر کے اس کے اوپر یہ ساری چھانٹ دیں گے چھانٹ دے کے پیک کر کے رکھ دیں گے شام جیسے شام ہوگی یہ سارا دیکھ سکتے ہیں ہم دانے پڑے ہیں سارے کو اکٹھے کر کے چن کے اوپر چھانٹ دیں گے چھانٹ دے کے پھر ان بند کر دیں گے یہ دیکھیں آج ہماری مرغی نے 3-4 مہینے کے بعد انڈا اتارا ہے 3-4 مہینے کے بعد میں بہت خوش ہوں انڈا اٹھا کے ایک انڈا اتارا ہے 3-4 مہینوں کے بعد یہ دیکھیں وہ اس مرغی نے جو وائٹ والی مرغی ہے نا جو وہ بھاگ رہی ہے وہ اس نے اتارا ہے یہ ایک انڈا آج تو ٹھیک ہے اللہ حافظ پلیز ہمیں سپورٹ کریں ہمارا چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن پریس کریں آپ کی بہت بہت مہربانی ہوگی انشاءاللہ اچھے اچھے ویلوگ بنائے کریں گے بس آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے اللہ حافظ